वेलकम बैक। आप देख रहे हैं द ब्रेकफास्ट शो। द ब्रेकफास्ट शो में काम की बात का टाइम है। अक्टूबर का पूरा महीना पूरी दुनिया में मनाया जाता है ब्रेस्ट कैंसर की अवेयरनेस को स्प्रेड करने के लिए। और अगर आपको ऐसा लगता है कोई चांस नहीं है, ये शो शायद आज मेरे लिए नहीं है, तो मैं आपके साथ कुछ स्टैट्स शेयर करना चाहूँगी और आप भी हैरान होंगे। इन 2020, और ये बिल्कुल लाइक कंपनीज होती हैं, ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, इट्स ऑल कैलकुलेटेड रिपोर्ट्स मैं आपको बताना चाहूँगी कि 2.3 मिलियन विमेन वर डायग्नोज्ड विद ब्रेस्ट कैंसर। और इसमें हम हमेशा इस बात का मार्जिन रखते हैं कि कुछ लोग शायद जाते ही नहीं हैं, कुछ लोग शायद डायग्नोज होते ही नहीं हैं। एंड 6,85,000 डेथ्स हुई थी ग्लोबली 2020 में। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ कि 7.8 मिलियन विमेन आर अलाइव जो कि डायग्नोज हुई थी ब्रेस्ट कैंसर से इन जो अभी 5 साल गुजरे हैं उनमें। दुनिया का सबसे ज़्यादा प्रेवलेंट कैंसर है। और अगेन जब हम कैंसर की बात करते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि इसका क्योर नहीं है। पहली अर्ली स्टेजेस में अगर आपने डायग्नोज कर लिया, उसका ट्रीटमेंट हो गया, देयर इज़ होप, आप नॉर्मल ज़िंदगी गुजार सकते हैं, मगर अवेयरनेस की ज़रूरत है। तो इसको क्रिएट करने के लिए हमने आज अपने शो में बुलाया है, हमारे साथ ऑन्कोलॉजिस्ट मौजूद है डॉक्टर निदा वाहिद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ऑन्कोलॉजिस्ट नहीं, सर्जन। ऑन्कोलॉजिस्ट, सॉरी मेरी टीम में गलत लिखा हुआ है, आई एम सो सॉरी। योर बेस्ट सर्जन, बिल्कुल एब्सोल्युटली। और साथ साथ हमारे साथ मौजूद हैं रुकैया नईम जो कि सर्वाइवर हैं और अपनी स्टोरी शेयर करेंगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, मैं पहले तो अपना एक एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगी कि डॉक्टर निदा वाहिद के पास मैं गई जब मुझे कुछ फील हुआ। मैं उनके पास गई, आई वॉज ऑल इमोशनल। उन्होंने मुझे कहा डेफिनेटली देयर इज़ समथिंग। बहुत सारे टेस्ट हुए, MRI एंड बायोप्सी एंड अल्ट्रासाउंड एंड व्हाट नॉट। तो उस सब के बाद मुझे पता चला कि ये कैंसर नहीं है, मगर वो जो एक स्टेज थी। मैं चाहूँगी कि डॉक्टर निदा मुझे ये बताइए कि जब कोई आपके पास आता है एग्जामिन करवाने के लिए अपने आप को, और आपको ये न्यूज़ ब्रेक करनी पड़ती है, क्या सिनेरियो होता है, कितना इमोशनली डॉन्टिंग होता है उस इंसान? मुश्किल काम है, बहुत मुश्किल काम है। किसी को ये कहना कि आपको एक मुश्किल बीमारी है जिसके इलाज के लिए आपको हमारे साथ साथ मेहनत करनी पड़ेगी और आप एक मुश्किल वक्त से भी गुजर रहे होंगे, तो बहुत मुश्किल काम होता है। उसमें हमारी ज़िम्मेदारी सबसे बड़ी ये होती है कि हम अपने मरीज़ को ये हौसला दे सकें कि वो सफ़र से गुजर सके। तो यस, यू आर राइट, बहुत मुश्किल काम होता है। लेकिन जो सबसे बड़ी बात है, जैसे कि आपने अभी थोड़ी देर पहले कही, कि ब्रेस्ट कैंसर का मतलब डेथ नहीं है, ब्रेस्ट कैंसर का मतलब क्योर भी है। और पहली 3 स्टेजेस में मुकम्मल क्योर है। मुकम्मल क्योर का मतलब 5 ईयर सर्वाइवल है। तो यस, इट्स अ डिफ़िकल्ट थिंग बट देयर इज़ अ पॉजिटिविटी इन इट ऑल्सो। हम अपने मरीज़ को पॉजिटिविटी देने के लिए यूजुअली ये कहते हैं कि 6 से 8 महीने हैं मुश्किल, उसके बाद बहुत अच्छी ज़िंदगी है। सिर्फ हमारे साथ साथ रहिए। बिल्कुल। रुकैया, मैं आपसे आपकी स्टोरी जानना चाहूँगी, लेकिन अगर हम सिम्टम्स की बात करें डॉक्टर निदा, तो क्या क्या ऐसे सिम्टम्स हैं जिनको हमें मॉनिटर करते रहना चाहिए सेल्फ एग्जामिनेशन में? सेल्फ एग्जामिनेशन में जो सबसे इम्पॉर्टेंट सिम्टम है ना, जो हमारी ख़वातीन अभी तक रियलाइज़ नहीं कर पाई हैं बहुत दफ़ा, वो ये है कि वो पेन लेस लंप है, वो गुठली जिसमें दर्द नहीं होता। आम तौर पे ख़वातीन, अभी भी मैं जब फ्री क्लिनिक्स कर रही हूँ अक्टूबर में, तो वो ख़वातीन सारी आ जाती हैं जिनके ब्रेस्ट में पेन हो रहा होता है। उनको मैं समझाती हूँ, देखिए पेन का मतलब कैंसर नहीं है। अगर ऐसी गुठली है छाती में जिसमें दर्द नहीं हो रहा, वो ज़्यादा ख़तरनाक है। सही। चाहे छाती में हो चाहे बगल में हो। और जो दूसरा इम्पॉर्टेंट सिम्टम है वो निपल में से खून वाला पानी आना है। ठीक है। अगर निपल से खून का पानी आ रहा है तो फौरी दिखाइए। ये 2 बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा ब्रेस्ट की शक्ल तब्दील होना, निपल का अंदर धंस जाना, पहले एक नॉर्मल निपल है वो अचानक अंदर धंसने लगी है, तो ये भी बहुत ख़तरनाक बात होती है। लेकिन सबसे ज़्यादा अहम है ऐसी गुठली जिसमें दर्द ना हो और अपने आप को एग्जामिन करते रहें। रुकैया, आपकी स्टोरी में जानना चाहूँगी, आप ब्रेस्ट कैंसर से कब डायग्नोज हुए? 2017 में मुझे पता चला। मेरी बड़ी बेटी की शादी थी, उसमें मैं लगी हुई थी। मैं वर्किंग लेडी भी हूँ, तो इतना ज़्यादा काम, ऑफिस, घर, शादी, तो मेरे दर्द होता था लेफ़्ट साइड पे। मुझे लग रहा था कि शायद कोई गिल्टी सी है, कोई तकलीफ़ है। पहले मुझे कोई हार्ट प्रॉब्लम हो रही है। तो मेरा दामाद डॉक्टर है, उसने फिर मेरे हार्ट के सारे टेस्ट करवाए, तो वो सारे क्लियर थे। फिर मैं एक गायनेकोलॉजिस्ट के पास गई, तो उन्होंने मुझे एग्ज़ाम किया। कहेंगे आप मेमो करा लें, शायद कि आपको
ब्रेस्ट कैंसर है, आप मेमो करा लें, उससे आपको कंफर्म हो जाएगा कि है या नहीं है। फिर जब मैंने मेमो कराया तो उन्होंने कहा कि आप अल्ट्रासाउंड करा लीजिए। अल्ट्रासाउंड कराया तो फिर उन्होंने कहा कि आपकी बायोप्सी होगी। अच्छा, फिर उन्होंने मुझे कहा ब्रेस्ट सर्जन को दिखा दीजिए। मैंने उनको ब्रेस्ट सर्जन को दिखाया, बायोप्सी हुई मेरी, उसकी रिपोर्ट आने में टाइम लगा। बायोप्सी की रिपोर्ट जब आई, और बायोप्सी की रिपोर्ट जिस दिन मुझे ईमेल पे मिली उस दिन मेरी सालगिरह थी। तो पहले तो मुझे बहुत शौक़ लगा, फिर मैंने कहा नहीं, अल्लाह ताला ने अगर कोई तकलीफ़ दी है तो वो कुछ वो करके शायद मैं बर्दाश्त कर सकती हूँ, तो ये मुझे तकलीफ़ दी है। उसके फिर अगले दिन मैंने अपने बच्चों को बताया, सेम डे मैंने बच्चों को नहीं बताया, मैंने कहा उनका दिन नहीं ख़राब करती मैं। फिर मैंने अपने बच्चों को साथ लेके गई डॉक्टर के, उनको फिर उन्होंने बताया कि इनको ब्रेस्ट कैंसर है और सेकेंड स्टेज है, और थोड़ी सी हिम्मत करनी पड़ेगी आपको और आपकी फैमिली को, ये सक्सेस हो जाएगा और इसमें डरने की बात नहीं है। सही। तो फिर मेरा ट्रीटमेंट शुरू हुआ। पहले मेरी कीमो हुई और फिर मेरी सर्जरी हुई, फिर मेरा रेडिएशन हुई। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे वक्त पे बहुत अच्छे डॉक्टर मिल गए थे। और पहले मैं सोच रही थी कि मैं करूँ नहीं करूँ, क्योंकि कैंसर का लफ्ज़ ऐसा है कि इंसान सुन के फ़ौरन शॉक में चला जाता है और आधा तो मर ही जाता है अगर बर्दाश्त ना करें तो। हमारी एक दोस्त हैं आफ़िया सलाम, उन्होंने मुझे बहुत वो किया कि नहीं, क्योंकि वो ख़ुद भी ब्रेस्ट कैंसर सर्वाइवल हैं, उनको भी 20-22 साल हो गए। तो उन्होंने कहा कि नहीं, कोई मसला नहीं है, तुम करो और तुम हिम्मत होगी, हिम्मत अल्लाह ताला तुम्हें हिम्मत देगा और तुम कर जाओगी। और यकीन जाने मेरे बच्चों ने मेरे लिए वो किया जो मैंने माँ हो के अपने बच्चों के लिए नहीं किया होगा। आज अगर मैं बैठी हूँ तो ये मेरे बच्चों की मेहनत है, मेरे बच्चों की कोशिश है और मेरी माँ की दुआएं हैं कि मैं आज। एब्सोल्युटली। और रुकैया, मैं कहना चाहती हूँ कि आपकी विल पावर है। डॉक्टर निदा, जब आपके पास लोग आते हैं तो ऑफ कोर्स डिफरेंट पर्सनालिटी के लोग आते हैं, डिफरेंट तरीक़ों से प्रॉब्लम को टैकल करते हैं। वो लोग जो कि पहले धचके के बाद संभल जाते हैं, विल पावर है रिकवर होने की, क्या वो थोड़ा सा आसानी होती है उनको उन स्टेजेस से? हम एज ए सर्जन हम हमेशा ये कहते हैं कि वो मरीज़ हमेशा बहुत जल्दी ठीक हो जाता है जो ये यकीन रखता है कि वो ठीक हो जाएगा। बिल्कुल। द विल पावर इज़ अ मेन ड्राइविंग फोर्स। सर्जरी में इट इज़ वेरी वेल प्रूवन कि जिन लोगों की विल पावर स्ट्रॉन्ग होती है और जो सही होना चाहते हैं, उनकी सर्विलेंस, उनकी रिकवरी बहुत अच्छी होती है। तो यकीनन ये आसान बात है, लेकिन वो लोग जो हिल जाते हैं उसमें जो उन्होंने सबसे इम्पॉर्टेंट बात कही है ना, इज़ द फैमिली। जितना स्ट्रांगली उनकी फैमिली उनका साथ देती है, जितना वो उनको हौसला देती है, उतना उनके लिए आसानी पैदा होती है। तो हमारे ऐसे भी मरीज़ हैं जो मेरी क्लिनिक से बता के चले गए कि हमें इलाज नहीं करवाना। सही। फिर उनकी फैमिली ने उन पर मेहनत की, उन्हें वापस लेके आए और हम उन्हें ट्रीट कर पाए। आई थिंक फैमिली का सपोर्ट इस सारे प्रोसेस में बहुत ज़रूरी है। जब हम कीमोथेरेपी की बात करते हैं, ऑफ कोर्स एक इंसान दूसरे को अपना एक्सपीरियंस बताता है और लोग डर जाते हैं, और अक्सर लोग ये भी कहते हैं कि कीमोथेरेपी हम नहीं करवाएंगे, राइट? तो आई वुड लाइक टू से, लाइक आस्क यू एज अ ले मैन, कि क्या कीमोथेरेपी करवाए बगैर जब रिक्वायरमेंट हो, क्या इलाज पॉसिबल है? ब्रेस्ट कैंसर में बहुत इंटरेस्टिंगली बहुत सारे चेंजेस आ रहे हैं। तो अब कुछ स्टेजेस ऐसी हैं, कुछ सिचुएशंस ऐसी हैं जहाँ शायद कीमो की ज़रूरत ना पड़े। सही। जिसके लिए जेनेटिक टेस्टिंग रिक्वायर्ड होती है, जो यकीनन थोड़ी सी हमारे हिसाब से, हमारे कॉस्ट इफेक्टिवनेस के लिहाज से पाकिस्तान में थोड़ी महंगी है। लेकिन कुछ स्टेजेस ऐसी हैं जहाँ कीमो नहीं है। लेकिन जो बात हम मरीज़ को बिल्कुल शुरू से समझाते हैं, इलाज के 3 हिस्से हैं: सर्जरी, कीमोथेरेपी और रेडियोथेरेपी। ठीक है। आप इन तीनों को लेके चलेंगे तो इलाज मुकम्मल हो जाएगा। आपने एक काम किया और बाकी काम नहीं किए तो इलाज अधूरा है और बीमारी के पलट के आने का रिस्क बहुत ज़्यादा है। और तो स्टेजेस के हिसाब से इन तीनों में से एक आध चीज़ की ज़रूरत ना पड़े, ये मुमकिन है, लेकिन इलाज को समझ के और मुकम्मल करना बहुत ज़रूरी है। ठीक है। जैसे कि आपने कहा कि बीमारी के पलट के आने का खदशा है, तो रुकैया, जो फॉलोअप के लिए आप जाती हैं और फिर जाती होंगी आई एम श्योर, और जब आपको ये रिपोर्ट मिलती है ओके की रिपोर्ट है, कैसा महसूस करती हैं? बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि देखें अल्लाह ताला ने हमें एक दफ़ा ज़िंदगी दी, एक ज़िंदगी दी है, और हर औरत की ज़िंदगी उसके अपने लिए ज़रूरी है। अगर वो ख़ुद अपने आप को ठीक रखेगी तो आगे फैमिली को ठीक रखेगी, वर्किंग है तो आगे काम करेगी। और जब मैं फॉलोअप के लिए जाती हूँ और मुझे रिपोर्ट मिलती है कि अल्हम्दुलिल्लाह आप ठीक हैं, मज़ीद इतने अरसे के बाद आइएगा, तो मुझे अच्छा लगता है।
اور میں یہ دعا یہ کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ اول تو بیماری کسی کو نہ آئے، بالکل، آمین۔ اور اگر کسی کو آ جائے تو اس میں اتنی ہمت ہونی چاہیے. اچھے ڈاکٹرز تو مل جاتے ہیں، لازماً ڈاکٹرز سارے ہی اچھے ہیں، اپنی طور پہ وہ اچھا علاج کرتے ہیں، اچھا آپ کا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، ٹریٹمنٹ بھی کرتے ہیں اور آپ کی سائیکی تھراپی بھی کرتے ہیں. بالکل۔ اور پھر آپ کی فیملی آپ کو سپورٹ کرے گی تو آپ بالکل کھڑے ہو جائیں گے. اور فیملی بتاتی رہے گی کہ نہیں کر سکتے، یہ تکلیف ہو رہی ہے، وہ تکلیف ہو رہی ہے، تو نہیں کھڑے ہو سکتے. میرے بچے مجھے کہتے تھے کہ نہیں آپ کھڑی ہو جائیں، آپ کو کوئی تکلیف نہیں، آپ ٹھیک ہیں، بالکل ٹھیک ہیں. میری بیٹیاں، میرا بیٹا، آپ ٹھیک ہیں، آپ کھڑے ہو جائیں، آپ کھڑی ہو جائیں، آپ پڑھی نہیں رہیں، آپ لیٹے نہیں. تو الحمدللہ آج میں بیٹھی ہوئی ہوں. اچھا رقیہ، یہ تو اب وہ سٹیج ہے جس پہ ماشاءاللہ آپ نے ریکور کر لیا ہے، رائٹ؟ تو جب ہم کہتے ہیں کہ اس انسان میں بہت ہمت ہے، وہ کوئی ایک لینئر چیز نہیں ہوتی. آف کورس آپ یو بریک ڈاؤن، پھر آپ کو ہمت آتی ہے. تو اس طرح کا جب بھی آپ کا ٹائم آیا، ایونچولی کس چیز نے آپ کو سکون دیا یا ہوپ دی؟ دیکھیں میری ماں نے مجھے بہت وہ کیا، ان کی دعائیں تھیں، ان کی سپورٹ تھی، ان کا وہ تھا کہ نہیں تم نے، جب موت تو ہے، جب وقت آئے گا وہ ہو جائے گی، لیکن جب ایک تکلیف تمہیں اللہ تعالیٰ نے دی ہے تو تم اس کا مقابلہ کرو. صحیح. کیونکہ اللہ تعالیٰ تکلیفیں ان کو ہی دیتا ہے جو مقابلہ کر سکتا ہے. بالکل بالکل. اور پھر مجھے کہنے کہ جب میں تکلیف آئی ہے تو میں اس کو برداشت کروں. اور اللہ کا شکر ہے، سب سے میرے لیے مشکل وقت تھا کیمو کا. کیمو میں شاید میں نے وہ تکلیفیں دیکھی ہیں، وہ بیماریاں دیکھی جو شاید زندگی میں کبھی نہیں دیکھی ہوں. لیکن ہو گیا الحمدللہ، ہو گیا، وقت گزر گیا. 11 مہینے میری زندگی کے بہت مشکل تھے. پلٹ کے دیکھوں تو لگتا ہے کہ بہت آسانی سے گزر گیا، الحمدللہ. بالکل. اور کبھی کبھی آپ کو لگتا ہے آپ نے یہ کر لیا، سیریسلی آپ اتنے بہادر تھے. ڈاکٹر ندا، میں جاننا چاہتی ہوں کہ جب ہم ریزنز پہ بات کرتے ہیں تو جینز از ون آف دا ریزنز، لیکن کوئی اور ریزنز آپ ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہیں گی؟ ریزنز ہم 2 طرح سے ڈیوائڈ کرتے ہیں. وہ ریزنز جن کے بارے میں آپ کچھ کر سکتے ہیں، اور وہ ریزن جن کے بارے میں آپ کچھ نہیں کر سکتے، ہے نا. فیمیل ہونے کو آپ تبدیل نہیں کر سکتے. 40 ایئرس سے اوپر رسک بڑھ جاتا ہے، اس کو آپ چینج نہیں کر سکتے. آپ اپنی جینز کو چینج نہیں کر سکتے. اگر آپ کے خاندان میں کولن کا کینسر ہے، اگر آپ کے خاندان میں اوویرین کینسر ہے یا بریسٹ کینسر ہے، تو آپ میں بریسٹ کینسر کا رسک زیادہ ہے. یو کانٹ چینج دیٹ، رائٹ. آپ کی ماہواری کس عمر میں شروع ہوئی سے آپ تبدیل نہیں کر سکتے. جب وہ بند ہوگی اسے تبدیل نہیں کر سکتے. جو چیز آپ بدل سکتے ہیں وہ یہ کہ آپ وزن کتنا ہے آپ کا، آپ اسموکنگ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. آپ الکوہل کا استعمال، خواتین ہمارے یہاں تھوڑا کم کرتی ہیں لیکن کرتی تو ہیں. الکوہل کا استعمال ہے کہ نہیں ہے. آپ بچے روکنے کی دوائیں بہت لمبے عرصے کے لیے استعمال تو نہیں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. آپ بریسٹ فیڈنگ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں، کیونکہ بریسٹ فیڈنگ کا پروٹیکٹیو افیکٹ ہے، رائٹ. سو گڈ سیڈنٹری لائف، آپ بیٹھ کے زندگی اگر گزار رہے ہیں تو رسک بڑھ جائے گا، لیکن اگر آپ چلتے پھرتے ایکٹیو ہیں تو رسک کم ہو جائے گا. بنیادی چیزیں جن کے بارے میں آپ تبدیلی لا سکتے ہیں. ایک چیز جس بارے میں آپ کے ہاتھ میں نہیں ہوتی ہے کہ آپ کی پہلا بچہ کس عمر میں ہو رہا ہے. تو اگر آپ کا پہلا بچہ 30 سال کی عمر سے پہلے ہے تو رسک کم ہو جاتا ہے. تو یہ وہ چیزیں جن کو آپ تبدیل کر سکتے ہیں. اور یہ فیکٹرز بتانے کا، جیسے کہ ابھی ڈاکٹر ندا نے کہا کہ پہلا بچے کی ایج کیا ہے، مقصد یہ آپ کو ہرگز ڈرانا نہیں ہے، مگر ایک بیسک انڈرسٹینڈنگ دینا ہے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا رسک زیادہ ہے تو اپنے آپ کو ایگزامن کرنا اور بھی زیادہ بنتا ہے. اینڈ اسپیشلی تب جب آپ کہہ رہی ہیں کہ یوزولی پین نہیں ہوتا، رائٹ. سو یہ سب سے بڑی علامت ہے کہ کوئی بھی آپ کی باڈی میں گروتھ ہے. اور ہم ہمیشہ کہتے ہیں پریونشن از بیٹر دین کیور. اگر آپ کو لگ بھی رہا ہے کہ آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں گے، آپ کے دن کے 3 گھنٹے 4 گھنٹے فار انسٹنس ویٹ کر رہے ہیں، جا رہے ہیں واپس آ رہے ہیں، ویسٹ ہو جائیں گے، ان سے بہتر ہے جو کہ آپ کسی اور اسٹیج پہ آپ فیس کریں گے. اچھا رقیہ، میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں کہ جب اس فیکٹ کو ہم ڈینائی نہیں کر سکتے کہ جب یہ والی پرابلم آتی ہے تو ساتھ میں سب سے بڑی پریشانی یہ آتی ہے کہ خرچہ بہت ہوگا. بالکل. تو اس کو کس طرح سے آپ نے مینیج کیا؟ مطلب کب آپ نے یہ سوچا کہ اچھا چلیں ہو جائے گا؟ آپ اس لحاظ سے مطمئن تھیں یا وہ بھی ایک پرابلم کی بات تھی؟ نہیں، الحمدللہ خرچے کا کوئی پرابلم نہیں تھا، اللہ کا شکر ہے. لیکن میں ایک دو دفعہ میں کرن ہاسپٹل گئی، وہاں میں نے لوگوں کو دیکھا کس طرح سے لوگ تکلیف میں بیٹھے ہوتے ہیں. اور بہت مہنگا علاج ہے پاکستان میں، یہ مہنگا علاج ہے.
چاہے آپ کسی سرکاری ہاسپٹل چلے جائیں یا پرائیویٹ میں. پرائیویٹ تو بہت ہی مہنگا ہے, لیکن سرکاری ہسپتال میں بھی لوگ دھکے کھاتے ہیں. ابھی میں ڈاکٹر صاحب سے ڈسکس کر رہی تھی کہ جن کو اویئر ہے وہ ڈرتے ہیں علاج کرنے سے, اور جن کو معلوم نہیں ہے, جن کو آگاہی نہیں ہے, وہ آرام سے علاج کروا لیتے ہیں. یہ میں نے اپنے علاج کے دوران دیکھا. کبھی کبھی ہم کہتے ہیں کبھی آگاہی جو ہے وہ کہ مصیبت ہو جاتی ہے, وہ مشکل ہو جاتی ہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ ایک خاتون ہونے کے ناطے ہم اپنی یہ تکلیف کسی سے شیئر کرتے ہوئے شرماتے ہیں کہ دنیا کیا کہے گی, یہ کیا ہو گیا, لوگ گھبرائیں گے, پاس نہیں آئیں گے, ہم کریں گے. تو ان چیزوں کو ہمیں چھوڑنا چاہیے. اور ہمیں جو بھی تکلیف ہے خاتون کو, کوئی بھی اگر ڈاکٹر صاحب جیسے کہہ رہی ہیں کوئی تبدیلی آنے لگے جسم میں, ہمیں فوراً ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے. ایٹ لیسٹ اپنے فیملی ممبرس کو ضرور بتانا چاہیے کہ یہ تکلیف ہو رہی ہے یا یہ تبدیلی آ رہی ہے. اس سے پہلے کہ کوئی بہت بڑی تکلیف میں چلے جائیں ہم اس سے پہلے ہی ہم اپنا علاج کروا لیں یا اس تکلیف کو ہم دور کریں. یہ بہت اچھی بات کی رقیہ آپ نے. اور یوزولی جب ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم بہت ینگ ہوتے ہیں, جتنی ینگ لڑکیاں ہیں وہ کسی کو بتاتی نہیں ہیں, شیئر نہیں کرتی, تو ڈاکٹر ندا جب آپ ان کو یہ نیوز بریک کرتی ہیں کہ ڈیفارمیٹی ہوگی, ایسا لگتا ہے جیسے دنیا جو ہے نا وہ ختم ہو گئی. سو ایمپتھی کتنی ضروری ہے کہ جب آپ یہ نیوز بریک کریں تو وہ جو کنیکشن ہے ڈاکٹر کا اور پیشنٹ کا وہ کتنا ضروری ہے؟ وہ بہت ضروری ہے. وہ ابھی ریسنٹلی مجھے ایک تجربہ حاصل ہوا اس کا. ایک پیشنٹ تھی جو کہ اب جب تک ہمارے پاس پہنچی تو وہ ایڈوانس کینسر کے اسٹیج پہ تھی. ریزن کیا تھا کہ انہوں نے اپنا علاج نہیں کروایا, کیونکہ جس ڈاکٹر سے ان کا انیشیل انٹریکشن ہوا, چونکہ وہ ابرپٹ بریکنگ نیوز بہت بریک ہوئی, تو انہوں نے گیو اپ کر دیا. اور انہیں علاج کرانے سے 2 سال تک انہوں نے علاج نہیں کروایا. جب وہ واپس آئیں تو ہم نے علاج تو کیا ان کا. تو ڈاکٹر اور پیشنٹ کا تعلق ہونا میرے نزدیک بہت ضروری ہے. ایک کمفرٹ زون ہونا ہمارے یہاں ضروری ہے. مریض کو یہ اندازہ ہونا چاہیے کہ وہ مجھ سے اپنی بات کہہ سکتا ہے. بالکل. میں اگر اس کے سامنے علاج کی چیزیں رکھ رہی ہوں تو میں اس کے علاج کے سارے طریقے اس کے سامنے رکھ رہی ہوں, اور اس کو یہ اختیار ہے. ہم بریسٹ کینسر میں بہت اسٹرانگلی ریکمینڈ کرتے ہیں بات کہ چوائس آف سرجری, ٹائپ آف سرجری دیٹ آئی ایم ڈوئنگ, میں کس طرح کی سرجری, بریسٹ کو بچانے والی سرجری کر رہی ہوں یا بریسٹ کو نکالنے والی سرجری کر رہی ہوں, اس کا انحصار اس بات پہ کہ مریض کی خواہش کیا ہے اور مریض کیا چاہتا ہے. ہم بہت ساری طرح سے سرجری کر سکتے ہیں, ہم بریسٹ کو ریکنسٹرکٹ بھی کر سکتے ہیں. میرا مریض اس ڈیزیز کے برڈن کو اور اس علاج کے برڈن کو کتنا برداشت کر سکتا ہے, اس کے ساتھ ساتھ فیصلے ہوتے ہیں. تو یس, کنیکشن از ویری امپورٹنٹ. اور کہیے میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں, کچھ کیسز ناٹ ان بریسٹ کینسر اسپیسیفکلی, مگر یوزولی یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی ڈاکٹر کے پاس گئے ہیں اور وہ بہت فیمس ڈاکٹر ہیں, ان کے سارے سکسیس کیسز مشہور ہیں, لیکن آپ کی بات ان کی بات آپ کو سمجھ میں نہیں, اور آپ کہتے ہیں نہیں بس وہ پولائٹ نہیں تھیں, میں ان سے اپنا علاج نہیں کرواؤں گی, رائٹ؟ اس طرح بھی ہوتا ہے. تو اکثر فیملی ممبرس کہتے ہیں, لائک میرے ساتھ بچپن میں یہ بہت ہوتا تھا کہ ان ڈاکٹر نے میرے سارے سوالوں کے جواب نہیں دیے, میں ان کے پاس دوبارہ نہیں جاؤں گی. تو پھر کبھی پیرنٹس یا کبھی کوئی فیملی ممبر آپ کو فورس کرتا ہے کہ نہیں یہ ڈاکٹر اچھا ہے. سو آپ کے کیس پہ میں جاننا چاہتی ہوں کہ آپ کے ساتھ آپ کی ڈاکٹر کا کنیکشن کیسا تھا؟ میری جو ڈاکٹرس تھیں وہ بہت اچھی تھیں اور بہت اچھی طرح سے سمجھاتی تھیں, کرتی تھیں. مجھے ویڈیوز دکھائیں, انہوں نے چیزیں دکھائیں, پکچرز دکھائیں کہ ہم کس طرح سرجری کرتے ہیں اور اس کو کس طرح ہم کیور کرتے ہیں, اور مریض کتنے دن میں ریکور ہو جاتا ہے اور آپ کتنی دیر میں کھڑی ہو جاؤ گی. میں اسے یہ کہتی تھی کہ میں ورکنگ ہوں ڈاکٹر صاحب, میں اتنا لمبا ٹائم نہیں کر سکتی, یا میری کیمو اتنی لمبی ہو رہی ہیں, میں اتنا وہ نہیں کر سکتی. ایک آدھ دفعہ کیمو کے درمیان میری بہت زیادہ حالت خراب ہو گئی تھی, لیکن میرے ڈاکٹرز کہتے تھے کہ نہیں آپ کرو گی اور ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہم آپ کو کھڑا کر دیں گے. الحمدللہ ڈاکٹرز بہت اچھے تھے. اور بچپن میں شاید ہوتا ہوگا کہ بچے ڈاکٹر سے ڈرتے ہوں گے, لیکن ڈاکٹرز اگر ان کو مسیحا کہتے ہیں تو ایسے ہی نہیں کہتے. بالکل. ڈاکٹر مسیحا ہوتے ہیں تو واقعی وہ ہوتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہوتا ہے تو وہ مریض کو شفا دیتے ہیں. ایبسلیوٹلی. بہت ضروری ٹاپک پہ آج ہم بات کر رہے ہیں, بریسٹ کینسر اویئرنیس کے حوالے سے. آپ کی کالز کا ہمیں رہے گا انتظار, کوئی بھی کامنٹ پہ سوال کرنا چاہتے ہیں وہ بھی ہم تک پہنچ جائے گا. اچھا, ڈاکٹر ندا واحد ہمارے ساتھ موجود ہیں, بریسٹ سرجن, اور رقیہ ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ اپنی اسٹوری شیئر کریں گے. میں ڈاکٹر ندا واحد, ہم بریک پہ جانے سے پہلے یہ بات کر رہے تھے کہ ڈفرینٹ قسم کے ڈاکٹرز ہوتے ہیں, کسی میں ایمپتھی کمپیشن زیادہ ہوتا ہے, کوئی کم, کسی میں کم ہوتا ہے. پیشنٹ کا خود
ہاں ایموشنلی امپاورڈ ہونا کتنا ضروری ہے؟ بہت ضروری ہے. میں جو بات میں نے کہا تھا میں ایڈ کرنا چاہوں گی وہ یہ کہ ڈاکٹرس کے پاس ورک لوڈ مختلف طریقے سے ہوتا ہے. بعض ڈاکٹرس ہوتے ہیں جو ایکسٹریملی بزی ہیں, یعنی ان گورنمنٹ سیٹ اپ اگر آپ کسی گورنمنٹ ہاسپٹل میں چلے جائیں اور او پی ڈی کے حالات دیکھیں تو ایک ڈاکٹر پیچھے بیٹھا ہوتا ہے اور اس کے ارد گرد 50 مریض کھڑے ہوئے ہوتے ہیں. اس سچویشن میں اس ڈاکٹر سے یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ وہ سب چیزوں کو پوری طرح سے ایڈریس کر سکے, آئی تھنک تھوڑی سی مشکل بات ہو جاتی ہے. اس صورت میں مریض کو یہ خود اس کے پاس یہ طاقت ہونی چاہیے, اس کو یہ یقین رکھنا چاہیے کہ اس کا حق ہے کہ وہ اپنے علاج کے بارے میں سوال کر سکے. بہت دفعہ ہوتا ہے میرے ذہن سے بھی چیزیں نکل جاتی ہیں کہ میں بتاتے ہوئے کوئی بات میرے ذہن سے نکل گئی, میرا مریض اگر آگے سے مجھ سے وہ سوال کر لیتا ہے تو مجھے یاد آتا ہے ہاں میں نے یہ نہیں بتایا, یہ بات میں اسے بتا سکتی ہوں. تو یہ ہمارے مریضوں کو ایک ڈاکٹر اور مریض کے درمیان ایک بڑا فاصلہ ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ڈاکٹر جو کہہ رہے ہیں نا ہم چپ ہو کے سنیں اور گھر چلے جائیں. مریض کو یہ پورا حق حاصل ہے کہ وہ سوال کر سکے. ٹھیک ہے, بالکل. چاہے آپ کو سب سے بڑے ڈاکٹر سے سوال نہ کر سکیں تو اس کے چھوٹے والے سے کر لیں, لیکن سوال ضرور. اچھا, اس میں میں ایک ٹپ دینا چاہوں گی ایز اے پیشنٹ کہ جب آپ جاتے ہیں نا وہاں پہ تو آپ بہت انٹیمیڈیٹ ہو جاتے ہیں, اوور ویلم ہو جاتے ہیں. تو میں اپنے سوال لکھ کے جاتی ہوں, اور جب مجھے ڈاکٹر آخر میں کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ڈاکٹر میں دیکھ رہی ہوں تو اس سب کا جواب مل گیا. سو ان اینی کیس یو کین ڈو اٹ. اور رقیہ میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ بریسٹ کینسر ایک ایسی چیز ہے جس کے ساتھ ایک اسٹگما ایسوسیٹ ہے. ایک عورت کی ویلیو, اس کی ورتھ, اس کی سیلف اسٹیم بہت ساری سیلف پرسیوڈ اور معاشرے کے حساب سے بھی ڈپینڈنٹ ہوتی ہے اس چیز پہ, رائٹ؟ سو جو بھی آپ کی فیملی میں مرد حضرات ہیں ان کا اس بات کو سمجھنا, خاص طور پہ اگر ہم اسپاؤس کی بات, کتنا امپورٹنٹ ہے؟ بہت ضروری ہے. جب تک کہ آپ کے گھر کے مرد, ہسبینڈ یا بھائی یا بیٹا آپ کو سپورٹ نہیں کریں گے آپ کبھی سروائیو نہیں کر سکتے. صحیح. چاہے وہ فائنینشلی ہو, چاہے وہ مورل ہو, یا کسی بھی طرح سے ہو. جب تک کہ مرد آپ کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے آپ کسی بھی طرح سے نہ علاج کرا سکتے نہ وہ کر سکتے. تو شوہر کو بھی سمجھنا چاہیے کہ یہ تکلیف ہے اس کو, اور یہ پہلے سے نہیں تھی ابھی ہوئی ہے. بیٹے کو بھی سوچنا چاہیے کہ اتنا عرصہ میری ماں نے میرے ساتھ کیا, اب اس کو اگر یہ تکلیف ہوئی ہے تو میں بھی اس کے لیے کچھ کروں. اور بھائیوں کو بھی کرنا چاہیے. عورت اور مرد دونوں سے مل کے معاشرہ بنتا ہے, اور جب تک دونوں ایک دوسرے کا ساتھ نہیں دیں گے کوئی کام نہیں ہو سکتا, نہ علاج ہو سکتا. بالکل. ہم کہتے ہیں دنیا مکافات عمل ہے, اور اشفاق احمد صاحب کا یہ کہنا ہے کہ آپ جو کسی کے ساتھ کرتی ہیں نا آپ کو کچھ نہیں پتا وہ آپ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. سو اگر آپ کی بیوی کو یہ بیماری ہو سکتی ہے, فار انسٹنس جیسے ڈاکٹر ندا میں چاہوں گی کہ آپ یہ بتائیے گا بھی کہ اسٹیٹس کے اکارڈنگلی کہ ڈیورس ریٹ از ہائی جب ریموول ہو جاتا ہے بریسٹ کا سرجری کے بعد. یو نیور نو, آپ کو بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے, انسان ہے, کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے. ڈاکٹر ندا کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ پہلی بات تو یہ کہ مردوں میں بریسٹ کینسر ہوتا ہے. بالکل. اور ابھی ہم ایک میل کینسر کو میں ٹریٹ کر رہی ہوں, اور ان کی بیگم ان کا بڑا اچھا ساتھ دے رہی ہیں. ویری گڈ. اور یہ میں آپ کو جیسے بتا رہی تھی کہ بریسٹ کینسر کی ہونے کے بعد اگر مسٹیکٹمی یعنی بریسٹ ریموو ہو جائے تو دیر از اے ہائی ریٹ آف ڈیورس. ہم آبجیکٹیفائی کرتے ہیں خاتون کو, اس کے جسم کا ایک حصہ اگر ختم ہو گیا اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ خاتون کے طور پہ ختم ہو گئی ہے. خواتین خود کو بھی ایسے ہی سمجھتی ہیں, اس حد تک کہ اگر چھوٹی بچیاں وہ ایسے بے ضرر لمس کے لیے آتی ہیں اور ان کی اگر مائنر سرجری ہو تو شادی کے بعد مجھے ان کے خاندان کی کاؤنسلنگ کرنی ہوتی ہے کہ اس میں کچھ کم نہیں ہے, یہ پوری ہے. تو یہ بہت اہم ہے کہ معاشرہ اس بات کو سمجھے کہ بریسٹ یقیناً جسم کا ایک حصہ ہے, لیکن اس سے عورت کے باقی کاموں میں کوئی اثر نہیں پڑتا, اور وہ ایک مکمل عورت ہے بریسٹ کے ریموول کے بعد بھی, بریسٹ کی ریکنسٹرکشن کے بعد بھی, بریسٹ پہ مائنر سرجری ہونے کے بعد. ایبسلیوٹلی بہت امپورٹنٹ ہے. ڈاکٹر ندا میں آپ سے بھی جاننا چاہتی ہوں کہ اکثر لوگ ایک تو ہم کہتے ہیں کہ آپٹمسٹک ہیں, جیسے ہماری رقیہ تھیں آپٹمسٹک تھیں, ول پاور کی اسٹرانگ ہے, اس کی وجہ سے وہ بالکل ٹھیک ہوئی ہیں. لیکن ایک فیز ہوتا ہے جو تھوڑا سا مجھے لگتا ہے ایک ہیلوسینیشن کی طرف جاتا ہے. دیٹ سم بیڈی آئی نو شی واز ایکسٹریملی فیمس. انہوں نے مجھ سے شیئر کیا کہ میں نے اپنے کینسر کا علاج کروانا چھوڑ دیا ہے اور میں آلٹرنیٹ میڈیسن کے طور پر ریکی اور مائنڈ سائنسز اور وہ سارا کام کر رہی ہوں. ناٹ ٹو ڈینائی کہ وہ چیزیں ایگزسٹ نہیں کرتی, مگر انہوں نے اپنا علاج چھوڑ دیا. تو علاج چھوڑ کر آلٹرنیٹ میڈیسن, چاہے وہ ہومیوپیتھی ہو, کوئی بھی چیز ہو, اس کی طرف جانے کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ سب سے خطرناک بات ہے. میں آئی تھنک جب سے میں نے بریسٹ کینسر اویئرنیس بارے میں بات کرنا شروع کیا تو 10 سال ہو چکے ہیں جب میں مختلف پروگرامس کرتی ہوں. ہر دفعہ ایک بات ہی میں بار بار کہتی ہوں, ہومیوپیتھی کے پاس یا حکیم کے پاس
ब्रेस्ट कैंसर का मुकम्मल इलाज मौजूद नहीं है। और ये इसलिए नहीं कह रही मैं कि क्योंकि मैं एलोपैथिक मेडिकेशन ताल्लुक़ रखती हूँ, मैं इसलिए ये बात कह रही हूँ कि इस पर रिसर्च हो गई, बिल्कुल, और इस पर बाकायदा थरो रिसर्च हुई और होम्योपैथिक फोरम्स पे ये रिसर्च हुई और कहा कि इट कैन बी सपोर्टिव ट्रीटमेंट। आपके जो बाकी सिम्टम्स हो रहे थे उनको तो कम कर सकता है, लेकिन कैंसर को ख़त्म नहीं कर सकता। इट्स अ वेरी वेल एविडेंस बेस्ड फैक्ट कि ब्रेस्ट कैंसर का इलाज होम्योपैथी से नहीं हो सकता, हकीम मेडिकेशन से नहीं हो सकता। मैं आई थिंक अब से कोई दो साल पहले की बात है जब मेरे पास एक खातून आई थी जो इंतहाई पढ़ी लिखी, उनके फैमिली का हर रुकन पढ़ा लिखा था। 2 साल तक वो होम्योपैथिक ट्रीटमेंट लेती रहीं। जब तक वो मेरे पास आई, हम लोगों ने इलाज किया। वो कैंसर लंग्स में भी था, लिवर में भी था। हमने किया उनका इलाज जितना हम कर सकते थे, लेकिन उस इलाज के विदिन 2 ईयर्स से डाइट के वो डिज़ीज़ अनकंट्रोल्ड हो गई थी। सो ये बिल्कुल समझिए गुनाह के बराबर। सही। और मैं ये दिस इज़ हाउ आई स्ट्रांगली आई फील अबाउट इट। एंड ये मैं ऐड भी करना चाहती हूँ कि जब आप ऑल्टरनेट मेडिसिन की तरफ जाती हैं, जो मैंने काफ़ी सारे केसेस में होता हुआ देखा, वो ये था कि वो सिम्टम तो मिनिमाइज कर देता है। और ये मुझे कितनी सारे लोगों ने बात बताई, अब हमें वो डिस्कम्फर्ट नहीं होता, अब हमें पेन नहीं होता, मगर ऑफ कोर्स आप जो है वो डिटेरियोरेशन की तरफ ही जा रहे हैं विदाउट हैविंग एनी सिम्टम्स। वेरी ट्रू, वेरी ट्रू। स्टेरॉइड्स कॉमन दवा होती है जो कि होम्योपैथिक और होम्योपैथिक ट्रीटमेंट में तो नहीं, हकीमी ट्रीटमेंट में ख़ास तौर पर शामिल होती है। स्टेरॉइड्स की सबसे बड़ी कैरेक्टरिस्टिक यही है कि वो आपके सिम्टम्स को ख़त्म कर देती है, और अगर सिम्टम्स नहीं तो मरीज़ को पता नहीं कि वो किस प्रोसेस से गुजर रहा है। और बाय द टाइम वो लिटरली हम कहते हैं फंगेटिंग, यानी ऐसा कि कैंसर फूट गया स्किन के थ्रू, इस सूरत में भी लोग हमारे पास आते हैं। तो नो एंड नो टू इट। ठीक है। अच्छा, एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि एक बड़ा फेमस केस भी था एक न्यूज़ कास्टर का, कि उनको किसी ने जब वो न्यूज़ पढ़ी थी तो किसी ने देखा कि उनके कहीं शोल्डर पे लंप था, एंड सम डॉक्टर आइडेंटिफाइड इट, उनका नंबर बाकायदा उन्होंने लिया, उनको कॉल करके बताया कि आपको ब्रेस्ट कैंसर है, गेट इट ट्रीटेड। सो कभी आपने इस तरह का कोई केस देखा है किसी का? बिल्कुल। अब जो मैं जो कि मैं ट्रेन करती हूँ जूनियर डॉक्टर्स को, उनको भी ये समझाती हूँ कि आपके पास कोई भी मरीज़ आ जाए उसके ब्रेस्ट का एग्जामिनेशन ज़रूर कीजिएगा। ठीक है। तो ऐसा बहुत दफ़ा हुआ है कि मरीज़ किसी और वजह से, फॉर एग्जांपल गॉल ब्लैडर के स्टोन्स की वजह से मेरे पास आया, हमने उसके ब्रेस्ट का एग्जामिनेशन किया, आइडेंटिफाई किया कैंसर को, और फिर हमने कैंसर का इलाज और गॉल ब्लैडर का इलाज एक साथ किया। तो गुड डॉक्टर वुड बी एबल टू आइडेंटिफाई इट, क्योंकि वो उसके आँख में वो चीज़ उसे पता है। सो आइज डोंट सी व्हाट माइंड डजंट थिंक। सो अ गुड डॉक्टर वुड बी एबल टू। हम लोग करते हैं, अक्सर ऐसा होता है कि चूँकि हम रेगुलर ब्रेस्ट एग्जामिनेशन कर रहे हैं तो हम प्रॉब्लम को पिक कर पाए। ठीक है। रुकैया, मेरे पास अल्फाज नहीं है जिसमें मैं आपका शुक्रिया अदा करूं और ये बता सकूं कि मैं कितना फ़ख्र महसूस कर रही हूं कि आपने आके अपनी स्टोरी शेयर की। अगर आप जाने से पहले कोई मैसेज देना चाहें, ख़ास तौर पे इस हवाले से कि आपने अपनी स्टोरी शेयर की, क्यों, कैसे? मैंने अपनी स्टोरी शेयर इसलिए की है कि जो तकलीफ़ मुझे हुई है मैं नहीं चाहती कि किसी और औरत को हो। और मैंने अपनी इस तकलीफ़ में ये सीखा कि हर औरत की ज़िंदगी अगर उसके दूसरे रिश्तों के लिए ज़रूरी है तो उससे पहले उसके अपने लिए ज़रूरी है। तो हर औरत को पहले अपना ख्याल करना चाहिए, उसके बाद बाकी किसी का ख्याल करना चाहिए। जब तक कि आप अपना ख्याल नहीं करेंगी आप कुछ और नहीं कर सकती। अपने लिए सबसे पहले अपने लिए जीना सीखें। बिल्कुल, एब्सोल्युटली ब्यूटीफुल। डॉक्टर निदा, जाने से पहले क्या कोई मैसेज देना चाहेंगे इस हवाले से? बिल्कुल, 2 मैसेजेस हैं। एक ये कि ब्रेस्ट कैंसर सिर्फ अक्टूबर में नहीं होता तो इसलिए सारे साल ये बात याद रखें कि ब्रेस्ट कैंसर के बारे में अवेयरनेस ज़रूरी है। नंबर 2 ये कि ख़वातीन को कुछ ना करें, सिर्फ अपने ब्रेस्ट का रेगुलरली एग्ज़ामिनेशन करें, और बेस्ट टाइम जब आपके पीरियड्स ख़त्म होते हैं उसके बाद है। तो रेगुलर ब्रेस्ट एग्ज़ामिनेशन, और 40 साल के बाद एनुअल ब्रेस्ट एग्ज़ामिनेशन बाय द डॉक्टर इज़ इम्पॉर्टेंट। ये 2 बातें अगर याद रखें तो आधी से ज़्यादा दफ़ा हम बीमारी को बहुत जल्द पकड़ पाएंगे और उसका ठीक से इलाज कर पाएंगे। बिल्कुल, एब्सोल्युटली। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का।